अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हदीस के सेगमेंट में हदीस पढ़ने से पहले हमने बुखारी साहब की जो अमली ज़िंदगी है उसके बारे में कुछ थोड़ी सी बरकत लेनी है। तो आज हम देखते हैं कि उनकी ज़िंदगी में तक़वा और इज्तनाब अज़मासी गुनाहों से परहेज़ किस हद तक उनकी ज़िंदगी में शामिल था। और दरअसल उनकी ज़िंदगी सारी की सारी परहेज़गारी का मरक्का थी। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। और यही वजह थी कि हम में से सबसे बड़ा वही है जो तक़वा में बड़ा है। तो इमाम बुखारी चूँकि तक़वा में बड़े थे इसलिए सब इमामों के इमाम हुए। तो आइए देखते हैं कि उनकी ज़िंदगी परहेज़गारी में किस तरह थी। इमाम बुखारी वो तक़वा और परहेज़गारी की आला तरीन मिसाल थी और आला तरीन दर्जा पर फाइज थे। आपके अपने मुकाम व मर्तबा के मुताबिक आपका अमल जो है ज़ुहद और तक़वा के ऊपर था और इसमें आप यकताए रोज़गार थे। आप आबिद और जाहिद, आपको पीछे बताया था ना कि किस तरह रमज़ान में इबादत करते थे और बाकी दिनों में भी, और कुरान के साथ किस तरह से जुड़े हुए थे। हालांकि हदीस में उन्होंने ज़्यादा काम किया इसके बावजूद भी, क्योंकि गर तो मी खाही मुसलमान जीस्तन नीस्त मुमकिन जुज़ ब कुरान जीस्तन। अगर आप चाहते हैं कि मुसलमान की हैसियत से ज़िंदा रहें तो कुरान के बगैर ज़िंदा रहना नामुमकिन है। कुरान सबसे पहला कदम है, सबसे पहली सीढ़ी है जो आपको दाखिल दर इस्लाम करती है। उसके बाद हदीस का दर्जा है। काम ज़्यादा ज़िंदगी में हदीस के साथ किया, लेकिन कुरान के साथ हमेशा जुड़े रहे और कुरान जो है वो आपकी ज़िंदगी में आपका ज़बरदस्त साथी रहा। आप आबिद व जाहिद मुत्तबा सुन्नत क्या अतबा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत में देखें, सुन्नत का अतबा, सुन्नतों से प्यार इस हद तक था कि वो आप बहुत मालदार थे। आपके वालिद ने तरका में बहुत माल छोड़ा था जो सारे का सारा हलाल माल था, और उन्होंने वफ़ात के वक्त बताया था कि मेरे पास जो तरका में मैंने माल छोड़ा है इसमें एक दिरहम भी हराम नहीं है। सुभान अल्लाह। तो इस हलाल माल से जब इमाम बुखारी की तरबियत हुई थी तो फिर उन्होंने मुत्तबा सुन्नत तो होना ही था और साहिब तकवा वरा थे। अमानत व दयानत, अदालत व सकाहत, इल्म व अमल में बिल्कुल यगाना थे। नहायत साले और मुत्तकी थे। खशियत इलाही और जो तकवा आपकी तबीयत का खासा था। और गुनाहों से परहेज़ और एहतियात इस कदर थी कि देखें हमारी ज़िंदगी के अंदर ना हम जितनी मर्ज़ी एहतियात कर लेना, लेकिन हम कभी दरोगोई थोड़ी बहुत हमारी ज़िंदगी के अंदर शामिल हो जाती है, झूठ, और कभी हम दूसरे की गीबत। ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जिनसे हम इस तरह बेशक जितना मर्ज़ी करें लेकिन उसमें हम किसी ना किसी तरह से इन्वॉल्व हो जाते हैं। लेकिन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ये इन दोनों बातों के कभी करीब भी ना फटके, कभी आप इनके करीब भी ना फटके। वो खुद फरमाते हैं कि जब से मुझे पता चला कि गीबत गुनाह है तो मैंने किसी की गीबत नहीं की। उन्होंने देखे सारी ज़िंदगी उन्होंने गीबत नहीं की। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये किरदार की किस कदर जो है वो बड़ी बात है कि वो खुद फरमाते हैं कि मैंने जब से मुझे पता चला कि गीबत हराम है तो मैंने सारी ज़िंदगी किसी की गीबत नहीं की। और सुन्नतों से लगाव और सुन्नत का शौक़ इस कदर था कि हालांकि मालदार थे इसके बावजूद सुन्नत पूरी करने के लिए कि ये मसनून है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शेब अबी तालिब में पत्ते और घास खाए थे। तो एक दफ़ा ऐसे हुआ कि खर्चे में देर हो गई, वो किसी दूसरे शहर में थे, तो आपने सुन्नत समझकर, मसनून समझकर आपने घास और पत्ते खाए। सुभान अल्लाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत कि आपने जंग खंदक में पत्थर ढोए, तो इस सुन्नत को अदा करते हुए जब मस्जिद की तामीर हो रही थी तो पत्थर ढोए। लोगों ने पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हैं, बहुत लोग हैं काम करने वाले। तो आपने फरमाया कि ये नबी की सुन्नत है और मैं इसको पूरा करना चाहता हूँ। ये तो इस तरह से सुन्नतों से इस कदर लगाव और प्यार था कि हमेशा जो है वो अपने आप को मुत्तबा सुन्नत का अतबा करने वाला जो है वो रखा। और यही वजह है कि आप अगर जब ये रावी ये देखा ना आपने, ये जो रवायत करने वाले ये अब आगे हम पढ़ेंगे कि इन्होंने एक बड़े अलूम और फ़नून की बुनियाद रखी है इन्होंने, जिनमें ये एक इल्म है जरा व तादील।
جس میں راوی جو ہے اس کی چھان پھٹک کی جاتی ہے، اس کا کردار، اس کا چال چلن، اس کی ہر چیز جو ہے وہ دیکھی جاتی ہے اور پھر اس سے روایت لی جاتی ہے۔ یہ یہاں پہ حضرت ابن عمر کا نام جو ہے وہ ایسے ہی نہیں لکھا ہوا، یہ اس کے اوپر راوی، ان کی جو محدثین ہیں ان کی بڑی محنت اس کے اندر شامل ہے، اور پھر ان کا نام یہاں پہ لکھا گیا ہے۔ بڑی چھان پھٹک ہوتی ہے، اس فن کو جرح و تعدیل کہتے ہیں، اور اس کے تقریباً موجد اس کے ایجاد کرنے والے جو ہیں وہ بھی امام بخاری ہی ہیں۔ تو اس میں کسی نے کہا کہ دیکھیں جب آپ کرتے ہیں راویوں کی چھان پھٹک کرتے ہیں تو کیا یہ غیبت نہیں ہوتی؟ تو آپ نے فرمایا کہ یہ غیبت نہیں ہے، میں اور وہ جب وہ ان کی جرح و تعدیل کرتے ہیں نا تو بہت محتاط اور مناسب الفاظ استعمال کرتے، یہ نہ کہتے یہ جھوٹا ہے، یہ کاذب ہے، بلکہ بڑے محتاط الفاظ کے ساتھ نا جرح و تعدیل کرتے راویوں کی۔ تو یہ سارے ان کے کریکٹرسٹکس تھے، ان کی خوبیاں تھیں، ان کے خاصے تھے، جن کی وجہ سے اتنا بڑا کام اللہ تعالیٰ نے ان سے کیا، ان سے لیا، اور آج ہم بھی ان کی حدیث کی کتاب سامنے رکھے، آج ہم یہ ان کی حدیث نمبر باب 3 کی حدیث نمبر 56 پڑھنے لگے ہیں کہ معلومات آزمانے کے لیے استاد کا شاگردوں کے سامنے کوئی مسئلہ پیش کرنا۔ 56 یہ حدیث کا راوی کون ہے؟ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یعنی ان سے روایت ہے، یعنی انہوں نے یہ سنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ انہوں نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، درختوں میں ایک درخت ایسا ہے جس کے پتے نہیں جھڑتے اور وہ مسلمان کے مشابہ ہے، مجھے بتلائیے وہ کون سا درخت ہے؟ مجھے بتائیے وہ کون سا درخت ہے؟ اس پر لوگوں نے صحرائی درختوں کا خیال کیا، یعنی صحرا میں اگلے مارے درختوں کے متعلق سوچا۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میرے دل میں آیا کہ وہ کھجور کا درخت ہے، لیکن بزرگوں سے مجھے شرم آئی۔ آخر صحابہ کرام نے کہا، آپ ہی بتا دیجئے وہ کون سا درخت ہے؟ آپ نے فرمایا وہ کھجور کا درخت ہے۔ یہ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمان کو کھجور کے درخت سے تشبیہ دی ہے۔ کھجور کا درخت جو ہے وہ اپنے پتے نہیں گراتا، اس پر خزاں جو ہے اس کا دورہ نہیں ہوتا۔ دیکھیے کس قدر خوبصورت تشبیہ ہے میرے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ کھجور کا جو درخت ہے اس کا تنا اتنا کامل ہوتا ہے، اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ وہ اس کو کبھی بھی خوراک کی فراہمی جو ہے وہ نہیں روکتا، اور اس کے پتے ہمیشہ جو ہے وہ سرسبز رہتے ہیں، اور وہ کبھی خزاں رسیدہ نہیں ہوتا۔ خزاں کی طرح خزاں رسیدہ جو درخت ہوتے ہیں وہ اپنے سارے پتے گرا دیتے ہیں، ان کے پتے پیلے پڑ جاتے ہیں، وہ سارے پتے اپنے گرا دیتے ہیں اور درخت ٹنڈ منڈ ہو کے کھڑا ہو جاتا ہے۔ لیکن مسلمان ایسا نہیں ہوتا۔ مسلمان کا جو ایمان ہے، ایمان ایسی طاقت ہے کہ وہ کبھی بھی مسلمان کو اپنی روحانی خوراک جو ہے وہ منقطع نہیں کرتی، اور مسلمان کا ایمان کبھی نہیں ڈولتا، اور مسلمان کا ایمان کبھی جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ اس کو ایمان جو ہے مسلمان کو روحانی خوراک فراہم کرتا رہتا ہے، اور جس طرح کھجور کا درخت ہمیشہ سرسبز توانا رہتا ہے، اس طرح مسلمان کا ایمان جو ہے وہ ہمیشہ سرسبز اور توانا رہتا ہے۔ ہاں وہ جو پیچھے ایک حدیث آپ نے پڑھی ہے کہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے، وہ اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ کبھی ہم نیکیوں کی طرف زیادہ مائل ہو جاتے ہیں، کبھی ہمیں ذرا نیکیاں کرنے کا موقع کم ملتا ہے، وہ اس کا یہ مطلب ہے۔ لیکن مومن جو ہے، ایمان والا جو ہے، مسلمان جو ہے، وہ ہمیشہ کھجور کے درخت کی طرح سرسبز اور تر و تازہ رہتا ہے۔ ایک بات اس حدیث میں یہ پتہ چلی، اب ہم نے خاص طور پہ دیکھنا ہے کہ اپنا ایمان جو ہے اس کو کبھی بھی کمزور نہ کریں، ڈاواں ڈول نہ کریں، اور کھجور کے درخت کی مثال ہمیشہ اپنے سامنے رکھیں کہ وہ کس طرح بالکل اس کا تنا سیدھا ہوتا ہے، سیدھا ٹک آسمان کی طرف دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اس طرح ہم بھی اہدنا الصراط المستقیم ہمارے اس پروگرام کا نام بھی ہے، اس طرح ہم سیدھا ٹک جو ہے وہ سیدھے راستے پر کھڑے رہیں، جیسے کہ کھجور کا درخت سیدھا کھڑا رہتا ہے، نہ وہ جھولتا ہے، نہ وہ ڈولتا ہے، نہ وہ اپنے پتے اتارتا ہے۔ اس طرح کا ایمان ہمیں سرسبز اور توانا سدا بہار ایمان اللہ کی ذات ہمیں عطا کرے۔ اب یہ اس حدیث سے 2-3 باتیں اور بھی معلوم ہو رہی ہیں کہ اگر ہمیں علم دین سیکھنا ہے تو اس میں ہمیں شرم اور حیا نہیں کرنی چاہیے۔ تو ایک تو یہ بات پتہ چلی کہ علم حاصل کرنے میں حیا نہیں کرنی چاہیے، یعنی جو بات آپ نے پوچھنی ہے پوچھنے میں شرم محسوس نہ کریں، حصول علم جو ہے اس میں شرم محسوس نہ کریں۔ ہاں کوئی بری بات جو بری بات کے کہنے میں حیا کریں، اچھی بات سیکھنے میں حیا اور شرم نہ کریں، بلکہ جب آپ موقع ہو کوئی ایسا آپ سے بہتر
آپ سے سینئر تر استاد موجود ہو آپ کے پاس تو اس سے آپ مسئلہ ضرور پوچھیں. اور یہ کہ بڑوں کا ادب جو ہے لحاظ وہ ہر وقت رکھا جائے اور بڑوں سے آگے بڑھ بڑھ کے باتیں نہ کی جائیں، ان سے آواز بلند نہ کی جائے. آپ کو پتہ ہے ہمارا تو دین ہی سارا جو ہے وہ ادب آداب کا ہے، ادب آداب سکھاتا ہے. ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. تو یہ سب سے پہلے تو ہمیں ادب سکھاتا ہے ہمارا دین کہ اللہ کا ادب احترام کرنا ہے، نبی تمام انبیاء کا ادب اور احترام کرنا ہے، اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے زیادہ ادب اور احترام کرنا ہے کہ جو ہی نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آئے تو ہمیں نظریں جھکا لینی ہیں، سر جھکا لینا ہے، اپنے سر کو ڈھانپ لینا ہے اور کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، وما علینا الا البلاغ المبین.